बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में आज मैं अपने तलबा और तलबात, अपनी औलाद, अपने दोस्तों के लिए एक ऐसा पैगाम रिकॉर्ड करा रहा हूँ जो आपकी ज़िंदगी के लिए मशाल राह होगा। आजकल जब से ये सोशल मीडिया का दौर आया है, हमारे तलबा और तलबात ने जब से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यूज़ करना शुरू किया है, उस वक्त इनके दिन और रात के औकात बदल के रह गए हैं, जिससे इनकी कारकर्दगी, इनकी सेहत खासा मुतासर हो रही है। आज मैंने बहुत सारे अहकामात अल्लाह ताला की पाक कलाम कुरान मजीद से लिए हैं, क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ा रेफरेंस जो साइट किया जाता है और जिसके अंदर हकीकत होती है वो कुरान मजीद है। शायद मेरी गुफ्तगू के साथ साथ अहकामात इलाही जो मैं आज आपको पढ़ के सुना रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने रात किस लिए बनाई और दिन किस लिए बनाया, और इसमें आपको तहज्जुद और नमाज आप 5 नमाज हैं आप पे क्यों फ़र्ज़ की, और तहज्जुद के क्या फ़वाइद हैं, इसमें रब की क्या हिकमत अमली और दनाई थी। जहाँ इबादत हैं वहाँ पे इस हर इबादत के पीछे अल्लाह ताला ने हिकमत, अल्लाह पाक की कोई हिकमत और दनाई है। देखें कि एक ही लफ्ज़ आपको खूबसूरत कह जाता हूँ कि अल्लाह के हुक्म की पैरवी करो, पैरवी करें, और उसके जो जहाँ पे जहाँ पे अल्लाह ताला ने किसी चीज़ से मना किया है, स्टे अवे फ्रॉम हिज प्रोहिबिशंस। तो वो क्या हैं? खूबसूरत नज़ारे, आज़ाद जम्मू कश्मीर, वादी नीलम, मुजफ्फराबाद से थोड़ा सा आगे खूबसूरत दरिया नील का बहाव। ये नज़ारे आपको दिन के वक्त नज़र आते हैं, ये नज़ारे रात को भी सुकून करते हैं। कि अल्लाह ने फरमाया, ये एक आयत का तर्जमा पढ़ के सुना रहा हूँ आपको। एंड बिकॉज ऑफ हिज मर्सी ही मेड फॉर यू नाइट एंड डे, दिन और रात बनाए अल्लाह की रहमत, दैट यू मे रेस्ट द नाइट। सारे दिन आप काम करते हैं, हर चीज को आराम का एक हक होता है, इबादत करते हैं, जो भी करते हैं, तो रात को आपको आराम का हक है। हर काम करने वाले को छुट्टी मिलती है, इसलिए अल्लाह ताला ने रात को आपको छुट्टी दी है कि आप आराम फरमाएं। एंड दैट यू सी के पार्ट ऑफ हिज ग्रेस ड्यूरिंग द डे टाइम। फिर दिन में उठें और अल्लाह ताला की रहमत को तलाश करें। दैट यू मे गिव थैंक्स टू हिम। ये अल्लाह ताला की नेमतों का कैसे शुक्रिया अदा कर सकते हैं हम। और हमने जिंदगी, एंड वी मेक इट ए डे टू मेक इट लिविंग। और आपने क्या कर दिया, दिन को सोते हैं और रात को जागते हैं। ये ये वादी नीलम के खूबसूरत नज़ारे, ये आपको रात को नजर नहीं आते, ये दिन को नजर आते हैं। ये और खूबसूरत आयात हैं जिसका मैं हवाला दे रहा हूँ, इन सब को आप पढ़ें कि अल्लाह ने क्या फरमाया। कि हमने ये ऊपर वाली आयत के मुताबिक तो ये है कि जब आप रात दिन मुकम्मल कर लेते हैं, रात को सोते हैं, तो फिर ये क्या होता है कि फिर आपको अल्लाह ताला आपकी एज को डिटरमाइन करता है। आगे मैं चल के बताऊंगा कि अल्लाह ताला ने हमारी मौत और हयात का फैसला किया हुआ है, लेकिन इंसान जल्द बूढ़ा क्यों हो जाता है। ये आयात हैं मुख्तलिफ, इनको आप पढ़ें, इन पे गौर करें, इनके मुताबिक रात आपको आराम करना है और दिन आपको काम करना है। और रात भी अर्ली नाइट आप सो जाएं, और गेट अप अर्ली, गेट अप राइज, मेक्स ए मैन हेल्दी वेल्दी। एंड ये बच्चों में हमें पढ़ाया जाता था मैट्रिक में। तो ये सारी
حکمت عملی، یہ وہ پیغام الہی آپ کو دے رہا ہوں بچوں، نوجوان نسل کو، پھر رات کو آپ نے آرام کرنا ہے اور دن کو آپ نے کام کرنا ہے۔ بچوں، اقامت الہی پہ عمل نہیں کرے گا تو میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے گا جو احکامات الہی سے۔ دیکھیں آج کے دور کے اندر آپ دیکھیں کہ دنیا 24 گھنٹے جاگتی ہے، مارننگ شفٹ، نائٹ شفٹ، ایوننگ شفٹ، ان شفٹوں نے، اور پھر جو نظام الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا ہے، طلبہ اور طالبات رات تک جاگتے ہیں، نیند پوری نہیں کرتے، صبح اٹھتے ہیں، بھاگتے ہوئے کالج یونیورسٹیاں جاتے ہیں، چڑچڑاپن، ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں، غصہ زیادہ آتا ہے، لڑائی جھگڑا، خودکشی، قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو پھر جب رات دن کو لیٹ اٹھتے ہیں تو آپ کو زیادہ توانائی خرچ کرنی پڑتی ہے ان کاموں کو مکمل کرنے میں، دن تو کافی خرچ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ میڈیکل سائنسز نے بچوں یہ بتایا ہے کہ پہلی رات کی نیند آخری رات کی نیند سے کہیں بہتر ہے۔ اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے رات جاگنا ہے اور دن کو سونا ہے۔ آپ اپنا نظام قدرت کو چینج کر رہے ہیں، اپنی فطرت کو تبدیل کر رہے ہیں، اور جب فطرت کو تبدیل کریں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ نہیں ہیں اس فطرت اور قدرت کو بنانے والے، اس فطرت اور قدرت کو اللہ نے بتایا، اور اللہ نے ہر چیز کو اس کی فطرت کے مطابق پیدا کیا ہے۔ آپ اس کو تبدیل کریں گے آپ کو نقصان ہوگا۔ اب یہ نظام آ گیا ہے کہ میں نے اپنے والد کو کبھی دن میں سویا ہوا نہیں دیکھا، میں نے جب اٹھا میرا والد صاحب، میری والدہ مجھ سے پہلے جاگ جاتی تھی، انہوں نے ہمارے لیے، ہم جب اٹھتے تھے ہمارے لیے ہر چیز کھانا پینا وہ تیار کر کے رکھا ہوتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ میری والدہ مجھ سے کتنا پہلے اٹھتی تھی۔ رات کو میری والدہ اور والد جلد سو جاتے تھے۔ تو یہ عادات آہستہ آہستہ ہماری نسل سے نکلتی جا رہی ہے، نہ نیند پوری ہوتی ہے نہ کام پورے ہوتے ہیں۔ نقصان کیا ہوتا ہے؟ وہی دن مکمل نہیں ہوتا، رات مکمل نہیں ہوتی، کام مکمل نہیں ہوتے، بد نظمی کا شکار رہتے ہیں پورا دن۔ وہ جو سکون ہے جو فطرت پہ عمل کرنے سے سکون حاصل ہوتا ہے، اس سکون سے محروم ہو جاتے ہیں۔ وہ دن کی روشنی جو ڈان آف دا ڈے ہوتا ہے، اس وقت کتنا سکون ہوتا ہے، نہ دھواں، نہ فیکٹریوں کا پولوشن، نہ ڈسٹ، وہ ڈان سے محروم ہو جاتے ہیں۔ وہ روشنی ڈان کی جس میں وٹامن ڈی انتہائی کمال پہ ہوتا ہے، اس سے آپ محروم ہو جاتے ہیں، جلدی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں، قوت مدافعت کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آگے چل کے بتاؤں گا ہارٹ اٹیک کیسے ہوتے ہیں۔ یہ جو مصنوعی روشنی ہے، یہ لیپ ٹاپ کی روشنی، یہ واٹس ایپ کی روشنی، یہ ٹی وی کی روشنی، یہ بلب کی روشنی، یہ سورج کی روشنی سے مقابلہ کر سکتی ہیں؟ مصنوعی روشنیاں ہمارے نظام پہ، ہمارے جسمانی نظام پہ اثر انداز ہوتی ہیں، اور ان کے اندر ہمارے جو سسٹم ہے اس کو متاثر کر رکھے۔ میں اکثر اپنے بچوں کو کہتا ہوں، 2 بچے ہیں میرے، دونوں کو کہتا ہوں کہ رات کو 12 بجے سے پہلے سو جائیں، اور میں امتحانوں کے دنوں ہمیشہ 10 بجے سو جاتا تھا، اور جب جو سو جاتا تھا تو اس وقت کیا ہوتا تھا کہ صبح جب اٹھتا تھا وہ کتاب کھولتا تھا، میں فریش ہوتا تھا، وہ چیزیں ساری میری یاد ہوتی تھی۔ جب امتحان میں جاتا تھا تو وہ میری امتحان کے اندر کارکردگی ہمیشہ بہتر ہوتی۔ ایک دفعہ ایف ایس سی کا امتحان تھا اور انگلش کا پیپر تھا، اور میں ساری رات جاگتا رہا۔ جب صبح گیا تو مجھے سوال ہی نہ پڑھا جائے کہ میں سوال نمبر 1 کون سا ہے، سوال نمبر 2 کون سا ہے، سوال نمبر 3 کر رہا ہے۔ بہرحال کسی نہ کسی طریقے سے میں کر آیا، اور الحمدللہ اس میں نے نمبر بھی ٹھیک لیے۔ لیکن جب آپ 12 بجے کے بعد جاگتے ہیں تو آپ کے ہارمون کا سسٹم ری ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے،
نہ نیند آتی ہے اور نہ کارکردگی بہتر ہوتی ہے۔ بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے، آپ کے نروز کے اوپر، اعصاب کے اوپر کھچاؤ زیادہ آتا ہے۔ اور جب آپ نیند کرتے ہیں، اللہ نے سکون کیوں کیا، سکون کیوں بنایا رات کو؟ اس لیے کہ آپ کے جو پورے دن میں سسٹم کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو تھوڑا سا سکون چاہیے ہوتا ہے۔ جب سکون ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو ریپیئر کرتے ہیں۔ یہ ہمارے ریپیئر کا سسٹم ہے، یہ رات کے وقت، نیند کے وقت ہوتا ہے اور ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا۔ ہم جاگ رہے ہوں تو ہمارا وہ ریپیئر کا سسٹم سو رہا ہوتا ہے، ہم سو رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس ریپیئر کے سسٹم کو بیدار کر دیتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں گے اگر ہم نہیں سوئیں گے پراپرلی تو ہمارا ریپیئر کا سسٹم، ہمارے ہارمون کا سسٹم بہتر نہیں کام کر سکے گا۔ آپ دیکھیں، نہ دماغ کی جو یاداشت ہے وہ بہتر ہوگی، نہ کنسنٹریشن پاور آپ کی بہتر ہوگی۔ آپ جب بھی صبح مارننگ میں کسی لیکچر میں جائیں گے آپ کا کنسنٹریشن بہتر نہیں ہوتا، اور طلبہ میں سب سے زیادہ نقصان ناکامی کی وجہ لیک آف کنسنٹریشن ہوتی ہے۔ کیوں؟ رات کو سوتے نہیں ہیں، ریپیئر آپ کی ہوتی نہیں ہے ٹیشوز کی، اور آپ وہ صحیح طریقے سے دن میں کام نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیں، گاڑی چلتی رہے اور اس کو نہ روکیں اور اس کو ٹھیک نہ کریں، اس کو ریپیئر نہ کریں تو گاڑی نے رک جانا ہے۔ سیم یہی سسٹم ہے۔ اب آپ دل کا نظام کہتے ہیں، رات کو جب ہم سوتے ہیں تو ہمارا تقریباً سارے سسٹم آرام کرتے ہیں سوائے دل کے، اور دل نے تو چلنا ہے۔ دل اگر رک گیا، آرام کر گیا تو پھر ہم سب آرام کر جائیں گے۔ جس دن ہارٹ نے ختم ہوا اس دن ہم سب ختم ہو جائیں گے۔ اور جب دل کام کر رہا ہوتا ہے تو دل کو بھی خوراک چاہیے ہوتی ہے، اور دل کو خوراک اس کی جو کرنریز آرٹریز ہیں، وہ شریان ہیں، وہ مہیا کرتی ہیں۔ وہ آکسیجن بھی اس کو دے رہی ہوتی ہیں، اس کو نیوٹریشن بھی دے رہی ہوتی ہیں اس کے پٹھوں کو۔ جب ہم رات کو سوتے ہیں تو دن کو ہمارا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، کھچاؤ ہوتا ہے، دباؤ ہوتا ہے۔ رات کو جو ہوتا ہے تو تھوڑا سا سکون ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ زیادہ نیند کرنے سے بھی کیا ہوتا ہے، بلڈ پریشر بلو کم ہو جاتا ہے۔ اور جو لوگ رات کو لیٹ آور سوتے ہیں ان کا بلڈ پریشر زیادہ دباؤ کا شکار ہوتا ہے۔ جیسے ان کی عمر بڑھتی ہے، ان کی کرنری تنگ ہوتی ہیں، ان کے اندر ہارٹ اٹیک زیادہ ہوتا ہے۔ اور آج کل نوجوانوں میں ایک تو ٹینشن ہے، دوسرا ان کے سونے اور جاگنے کے نظام متاثر ہیں، جس کی وجہ سے ہارٹ اٹیک زیادہ۔ میرے ایک دوست ہیں، میرے کلاس فیلو ہیں، ان کا بیٹا ینگ ایج میں انڈر 40 تھا، وہ اللہ کو پیارا ہوا، ہارٹ اٹیک ہوا۔ اس طرح اور کئی مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں۔ جب میں طالب علم تھا تو اس زمانے میں 40 سال سے کم عمر کے لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہم نے نہیں سنا تھا، نہ کتابوں نے بتایا تھا، آفٹر 45 کہا جاتا تھا۔ اب 40 ایئر ہونے کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے نظام کو بدل دیا ہے۔ ہر انسان، دوبارہ آپ کو کہوں، اللہ نے فطرت پہ پیدا کیا اور ہم اس فطرت کو تبدیل کر رہے ہیں۔ فطرت کو تبدیل کریں گے تو نہ صرف روحانی بیماریوں سے دوچار ہوں گے، جسمانی بیماریوں سے بھی دوچار۔ ایک سرکل ہے 24 گھنٹوں کا، اور اس 24 گھنٹے کے سرکل ہمارے نظام کے اوپر، ہمارے دماغ، دل، جسم کے اوپر بھی اثر کرتا ہے۔ ایک گھڑی لگی ہوئی ہے، ایک کلاک ہے، جو کلاک چلتا رہتا ہے۔ تو اس سرکیڈین ردم جو ہے وہ ہمارے جسم کو کیا پیغام دیتا ہے؟ جب ہم رات کو سوتے ہیں سٹریس ہارمون کم ہو جاتے ہیں، اور جو سکون دینے والے ہارمون ہوتے ہیں میلیٹونین، خاص طور پہ رات کو تاریکی میں سکریٹ ہوتا ہے اور ہمارے جسم کی ریپیئر کرتا ہے۔ جبکہ کارٹیسول اگر کم نہ ہو اور بڑھتا رہے تو بڑھاپا آتا ہے۔ زیادہ جاگنے سے، لیٹ سونے سے کارٹیسول کا لیول ڈسٹرب ہوتا ہے اور آپ کا بڑھاپا جلد آ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں، میں آپ کو شرط لگا لیں، جا کے بچوں کو دیکھیں، ان کے سر کے بال سفید ہونا شروع ہوں گے نوجوانی میں، انڈر 25، انڈر 27 کے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنے نظام کو بدل دیا ہے۔ اللہ کی فطرت سے انجوائے کریں، اللہ کے نظام سے انجوائے کریں، اور اپنے آپ کو اللہ کی فطرت کے مطابق زندگی بسر کریں۔
जो हार्मोन का मैंने सिस्टम बताया, वो हार्मोन जो रिपेयर करने वाले हार्मोन हैं वो रात को काम करते हैं, और जो हमारे दूसरे हार्मोन होते हैं वो दिन को काम करते हैं। हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम जो होती हैं रात को पुरसकून तरीके से काम करती हैं। हम जितने भी थके हुए हों, रात को सोते हैं, हमारी थकावट दूर हो जाती है। इवन हमारे जिस्म का कैटाबॉलिज्म जो हो रहा होता है वो भी बेहतर हो जाता है। हमारी लिवर फैक्ट्री जो है हमारी, उसका मेटाबॉलिज्म बेहतर हो जाता है अगर हम अपने सोने के निज़ाम औकात को, जागने के निज़ाम औकात को बेहतर करें। अब मैं आपको बताता हूँ कि ज़िंदगी की इंसान अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो एक ख़ास तरीका है जिसको कहते हैं तहज्जुद। तहज्जुद ना सिर्फ एक रूहानी इबादत है, ये एक वॉलंटरी इबादत है। हमारी 5 नमाजें तो वाजिब हैं, लेकिन ये वॉलंटरी इबादत है। लेकिन जब भी आपने किसी खास इंसान, बड़े इंसान को मिलना हो, उसको तन्हाई में मिलते हैं, या कहते हैं जी मुझे आपसे टाइम चाहिए, वक्त चाहिए, आपसे मैं ज़रा अलग एक बात करना चाहता हूँ। तो मुझे ये बताएं, अल्लाह ताला से भी बड़ी कोई हस्ती है? तो अगर अल्लाह से बात करना है आपने, तो क्या करें? उस तन्हाई में नमाज पढ़ें। और तन्हाई में जो रात को नमाज पढ़ी जाती है उसका नाम तहज्जुद है। उसका दूसरा फायदा देखें, रात को जब हम सोते हैं तो हमारा ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। खासतौर पर लोगों के सोने के तरीके सीधे सोते हैं तो उनका ब्लड प्रेशर और कम हो जाता है, और उनको हार्ट अटैक ज्यादा आता है। आपने देखे कि जितने लोग बूढ़े होते हैं उनके मॉर्निंग सबसे ज्यादा हार्ट अटैक दिन में होते हैं, सुबह सुबह के टाइम होते हैं। सुबह का टाइम आपका ब्लड प्रेशर और ड्रॉप कर रहा है। जब ब्लड प्रेशर ज्यादा लंबी नींद से ड्रॉप होता है तो आपके दिल की जो शरियानों को खुराक मिल रही थी कम होती है, ऑक्सीजन की सप्लाई जैसे कम हुई हार्ट अटैक हो गया। तो अगर आपने हार्ट अटैक से बचना है, आपको रात को पानी का गिलास लें, जल्दी सो जाए। आपके जो है सिस्टम जो है आपको ऑटोमेटिकली 2, ढाई, 3 बजे के करीब आपको जागेंगे। जब जागेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर दोबारा राइज होगा और ड्रॉप होने से कम होगा। सुबह बाहर उस 2, ढाई बजे खूबसूरत हवा होती है, ठंडी हवा होती है, साफ सुथरी हवा होती है, कोई पॉल्यूशन नहीं होती, और वो जो पेट्रोल आपको मिलेगा साफ सुथरा मिलेगा। दिल एक इंजन है, उसको पेट्रोल साफ चाहिए। साफ पेट्रोल किस वक्त मिलता है? सुबह के टाइम, डान के टाइम, या तहज्जुद के टाइम। अगर आप किसी भी गाड़ी के इंजन को ऐसा पेट्रोल दें जो मिक्स्ड अप हो, मिलावट वाला हो, इंजन खराब हो जाएगा। यही हाल दिल का है। जब 2, ढाई बजे उठते हैं और सांस लेते हैं तो धुआं भर चुका होता है, डस्ट भर चुकी होती है। तो वो सांस लेने से न सिर्फ आपके फेफड़े मुतासिर होते हैं, आपके दिल मुतासिर होता है, और आपको हार्ट अटैक होने के चांसेस होते हैं। कामयाबी नहीं मिलती आपको, आपके तमाम निज़ाम कमज़ोर होकर रह जाते हैं। आपके एंडोक्राइन का सिस्टम नाकाम हो जाता है। और जो आपको बताऊं, जो जल्दी सोने वाले होते हैं उनको ना, उनके दिमाग के अंदर जो आपको ख्वाब आते हैं उस टाइम के, अर्ली इन द मॉर्निंग, वो आपको याद नहीं होते। जो पिछली रात वाले नींद वाले वो जो ख्वाब होते हैं याद इसलिए होते हैं कि आपका दिमाग जो है उन सारी चीजों को रिपेयर कर चुका होता है, और वो यादाश्त होते हैं। इसलिए यादाश्त की तकवीयत के इस अमल के बाद जाग कर जब हम नमाज तहज्जुद में कुरान पढ़ते हैं, तदब्बर करते हैं, अल्लाह के यहाँ गिड़गिड़ाते हैं, या अपनी कोई निसाबी किताब पढ़ते हैं, या नोट्स पढ़ते हैं, या कोई चीज सवाल को हल करते हैं, तो वो हमारे हाफजे पे नक्श हो जाता है। जब नक्श हो जाता है तो वो भूल नहीं सकता। और फवायद भी बहुत सारे हैं इसको रात की आखिरी घड़ी में उठने के। जब सजदा करते हैं तो क्या होता है? हमारा फेफड़ों का निजाम बेहतर होता है, सांस बेहतर होता है। कोरोना ने तो बता दिया कि उल्टा सोलाएं, उल्टा सोने से फेफड़े बेहतर होते हैं। और अगर आपकी खांसी, दमा या दूसरी चीजें हैं कि आप उल्टा होके सजदे में जाके आप जब लंबा सांस लेते हैं तो आपके फेफड़े के एल्वेलाई खुलते हैं और ज्यादा ऑक्सीजन जाती है आपको। जिस्म के पट्टे, जोड़, ये पेशानी, दिमाग के अंदर खून ज्यादा, ये सारी चीजें ठीक होती हैं, और इन सबको खून ज्यादा मिलता है। और सबसे ज्यादा ये है कि हमारा दिल और दिमाग बेहतर रहते हैं। जब दिल और दिमाग बेहतर रहेगा
تو اس ساری خوبصورتی کو انجام کریں، نہ صرف دنیا کی خوبصورتی کو انجوائے کریں، اللہ کی رحمتوں کو بھی انجوائے کریں گے اور اپنی صحت کو بھی انجوائے کریں گے۔ اس لیے میری والدہ کہا کرتی تھی کہ یا اللہ آپ کو صحت کی بادشاہی دے۔ اس وقت مجھے صحت کی بادشاہی کا سمجھ نہیں آتی تھی کہ صحت کون سی، تو آج میں سمجھتا ہوں 65 سال کی اس عمر کو پہنچ کے کہ دنیا میں سب سے بڑی نعمت، دنیا کی سب سے بڑی سلطنت آپ کی صحت ہے۔ اپنی صحت کو برقرار رکھیں، اور اس کے لیے سب سے زیادہ جو ہے، سب سے زیادہ جو پیغام ہے کہ جلدی سوئیں، جلدی اٹھیں، تہجد کریں، اپنے رب کو بھی پائیں اور اپنی صحت کو بھی پائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔